إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك آج ہم اپنا یوم آزادی منا رہے ہیں آزادی ایک بہت بڑی نعمت ہے اللہ رب العزت نے آزادی کے حصول کے لیے باقاعدہ اپنے نبی موسیٰ علیہ السلام کو مبعوث فرمایا جن کی بعثت کے دو بنیادی مقاصد تھے ایک مقصد وہی تھا جو ہر نبی کا ہوتا ہے وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ ہم نے ہر قوم میں رسول بھیجا اس دعوت کے ساتھ کہ ایک اللہ کی عبادت کرو اور ہر طاغوت سے بچو اور اس کا انکار کرو طاغوت کا تعلق عبادت سے بھی ہے اور اطاعت سے بھی ہے اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کی دعوت دینا اسے طاغوت بنانا ہے یا کوئی شخص اگر اپنی عبادت کی دعوت دے تو وہ طاغوت ہے اسی طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے مقابلے میں
किसी भी शख्सियत को खड़ा करना और पूरे दीन की इमारत उसके सर पे तामीर कर देना उसे ताबूत बनाने के मुतरादिफ है। या कोई शख्स अगर अपनी पैरवी की दावत दे तो वो खुद ताबूत बन गया। तो ये हर नबी की बेहसत का बुनियादी मकसद था, अनेबुदुल्लाह वजदनबुत्ताबूत, कि एक अल्लाह की इबादत करो और हर ताबूत का इनकार करो। मूसा अलैहिस्सलाम भी यही पैगाम लेकर फिरौन और कौम फिरौन के पास आए और उनको तौहीद की दावत दी, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ बुलाया। ये एक बुनियादी मकसद था उनकी बेइज्जती का। दूसरा मकसद जो मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन से कहा कि अब्बत बनी इसराइल, कि तुमने बनी इसराइल को अपना गुलाम बना रखा है और हमने बनी इसराइल को तुम्हारे चुंगल से, तुम्हारी गुलामी से आज़ादी दिलानी है। इसका मैंने किस तरह तौहीद एक बुनियादी मकसद है, इसी तरह आज़ाद फ़ाओं में सांस लेना और बिलखसूस कुफार की ग़ुलामी से नजात हासिल करना, ये एक अहम मकसद हयात है और बहुत बड़ी नेमत है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मूसा अलैहिस्सलाम की जो दावती और जिहादी कोशिश थी उसके नतीजे में बनी इसराइल को आज़ादी अदा फरमाई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तशरीफ लाए तो 10 मुहर्रम को यहूदियों को रोज़ा रखते पाए। पूछा कि मा हादस सौम, ये क्या रोज़ा है? तो यहूद ने कहा कि हादल यौम अंजल्लाहु फीहि मूसा व कौमहु व अग़रक फिरऔन व कौमहु, कि आज का दिन वो दिन है जिस दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मूसा अलैहिस्सलाम और उसकी कौम को आज़ादी दी, नजात दी और फिरऔन और उसकी कौम को गर्क कर दिया और तबाह बर्बाद कर दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नहनु हक़ बि मूसा, मूसा के साथ हमारा ताल्लुक, तुम्हारा क्या ताल्लुक? ताल्लुक की असास तो तौहीद बारी तआला है और तुम निर्क मुशरिक हो। ताल्लुक तो हमारा बनता है, ये हम रोज़ा रखेंगे, लेकिन चूंकि तुम भी रखते हो और तुम खबीसों की मुखालफत हमारे दीन के मकासद में से, खालिफुल यहूदा वन नसारा, हर मामले में यहूदियों की और ईसाइयों की डट कर मुखालफत करो, तो फरमाया कि हम दो रोज़े रखेंगे ताकि जो असल रोज़ा बनी इसराइल की आज़ादी की नेमत के ताल्लुक से है वो भी हो जाए और एक इजाफी रोज़ा ताकि तुम्हारी मुखालफत हो जाए। इससे भी साबित हो रहा है कि आज़ादी एक नेमत है, कुफार की ग़ुलामी किसी एतबार से भी खुश आइन नहीं है बल्कि इंतहाई परेशान कुन है। इस ग़ुलामी में पाबंदियों के बंधन होते हैं, ना आप अकीदे में आज़ाद हैं, ना इबादत में आज़ाद हैं, ना अपनी दावत देने में आज़ाद हैं और बिलखसूस
एक ऐसी कौम की गुलामी जिसका नज़रिया दुनिया में सबसे बदतरीन है, हिंदू कौम जिनके शायद करोड़ों अरबों मौजूद हैं, हर घर में एक मुस्तकिल मूर्ति और सूरत रखी हुई है जिसको पूजते हैं, हर ताकतवर चीज़ को पूजते हैं। इस ज़मीन की पुश्त पर सबसे नापाक इज़्म हिंदुइज़्म। तो यकीनन ये आज़ादी हमारे लिए एक नेमत है। ये बात मारूफ है कि दुनिया में दो ममलकतें नज़रियाती हैं जो किसी नज़रिए की बुनियाद पर तश्कील पाई। एक ममलकत मदीना मुनव्वरा और दूसरा ममलकत पाकिस्तान। उस वक्त भी इकामत तौहीद मकसद था जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके अतबा का, और इस वक्त भी एक ही नारा गूंज रहा था, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। ये नज़रिया कौम को दिया गया। अलबत्ता इन दोनों ममलकतों की आज़ादी के बाद बड़े नुमाया फ़र्क सामने आए। जब मदीना मुनव्वर एक नई ममलकत के तौर पर सामने आया और एक नई हुकूमत तश्कील पाई तो वो तौहीद की असास पर थी। फिर मक्का फतह किया तो फतह मक्का भी तौहीद की बुनियाद पर था। नबी अलैहिस्सलाम ने मक्का फतह करते ही और इस पाक सरजमीन की आज़ादी हासिल होते ही सबसे पहले दो काम किए, एक अमली इकदाम और एक आर्डिनेंस आपने पास किया। आर्डिनेंस ये था कि अली ला तदअ कबर मुशरफन इल्ला वसवैतहु वला तदअ तिमसादन इल्ला वतमस्तहु। मक्का में जाओ, कुछ लोग साथ ले जाओ और जो ऊंची कब्र नजर आए उसे सतह ज़मीन के बराबर कर दो। ये ऊंची ढेरियाँ हमारे लिए नाकाबिल हुई। दुनिया में ज़्यादा जो शिर्क को रवाज मिलता है वो इन कब्रों के निज़ाम से मिलता है, और हमारी ये कौम जो अपने आप को आज़ाद कहती है कब्रों के ताल्लुक से डट कर अल्लाह के प्यारे पैगंबर के फरामीन की मुखालफत और नाफरमानी करती। या आपने नहीं फरमाया कब्रें ऊँची ना बना, जाइए जाकर देखें अपने कब्रस्तानों का हाल। क्या आपका इरशाद नहीं है कि कब्रें पुख्ता ना बना, जाकर चेक करें अपने कब्रस्तान। क्या आपका फरमान नहीं है कि कब्रों पर कुछ ना लिखो, जाकर चेक कर लीजिए क्या कुछ लिखा गया है। हर कब्र पर एक कतबा लगा हुआ है, उसमें आयतें और अजगार लिखे हुए हैं जो कि बिदअत है। क्या आपने कब्रों की ज़ियारत के आदाब नहीं सिखाए? ज़ियारत अल-क़ुबूर कर सकते हो, शुरू में मना था, कुन तो नहीं तुम मन ज़ियारत अल-क़ुबूर अला फ़ज़ूरूहा फ़इन्ना तुज़क्किरुल आख़िर। इब्तिदाए इस्लाम में मैं तुम्हें कब्रों की ज़ियारत से रोका करता था, अब उस मना के हुक्म को मंसूख कर रहा हूँ और ये आर्डर जारी कर रहा हूँ कि कब्रों की ज़ियारत के लिए जाया करो। पहले इसलिए मना था कि दावत तौहीद नई नई थी और बसराहत अकीदा का फहम कुछ लोगों में नहीं था, तो वो अगर जाते इस ज़ियारत के लिए तो तरह तरह के शर्क में मुब्तला हो जाते।
اب زیارت کرو. لیکن زیارت کا ادب یہ ہے کہ دعا پڑھ کر جاؤ. جو قبروں میں مدفون مردے ہیں, میتیں ہیں, ان کے لیے دعا پڑھو. اور اگر کسی مخصوص قبر پہ جانا چاہتے ہو تو جا سکتے ہو, اس کے لیے دعا کرو. لیکن اکثر لوگ اس نقطے کو فراموش کر چکے. عدد تو یہ ہے کہ قبر پر کھڑے ہو کر جو مانگو قبر والے کے لیے مانگو. ہم جو مانگتے ہیں اپنے لیے مانگتے ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ مرنے کے بعد ایک انسان اس کی طاقت اور اس کی جو قوت ہے اس میں اضافہ ہو جاتا ہے. یہ قبروں پر دیے جلانا اور قبروں پر یہ پھول اور پتیاں نچھاور کرنا, چادریں چڑھانا, پرلے درجے کا شرک. کیا اس کا مقصد؟ قبروں پر دیے کیوں جلاتے ہو؟ چادریں کیوں چڑھاتے ہو؟ یہ پھول نچھاور کیوں کرتے ہو؟ اس کے پیچھے ایک مقصد, تاکہ قبر والا خوش ہو. اس کا معنی آپ کا عقیدہ یہ ہے کہ قبر والا جانتا ہے کہ باہر میری قبر پر کیا ہو رہا ہے, اس میں یہ تصرف ہے. یہ ہولناک قسم کا شرک ہے. جب ایک انسان مر جاتا ہے تو اس کا دنیا سے تعلق کٹ جاتا ہے, اور آپ اس تعلق کو برقرار رکھے ہوئے ہیں کہ وہ سارے احوال جانتا ہے کہ قبر پر کون آیا اور دیے جلائے اور چادریں چڑھائیں. وہ خوش ہوتا ہے. اس کو خوش کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ تاکہ وہ خوش ہو کر ہماری مرادیں پوری کر دیں. اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی سے مرادیں پوری کرانے کا عقیدہ ایک ہولناک قسم کا شرک ہے, اور سارے انبیاء کی دعوت کے خلاف ہے. سارے انبیاء کی, کیونکہ ہر نبی کی دعوت اس اصل کے اعتبار سے ایک ہی تھی, اور وہ ایک اللہ کی عبادت. وَسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا أَجْعَلْنَا مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ آلِهَةً يُعْبَدُونَ. اے میرے نبی, جو آپ سے قبل ہم نے انبیاء بھیجے, سب سے پوچھو, سب سے سوال کرو کہ کیا کسی نبی کی دعوت میں, کسی نبی کے دور میں ایک اللہ کی عبادت کے علاوہ کسی اور کی عبادت کا تصور تھا؟ ان گنت انبیاء اللہ نے بھیجے, سب سے پوچھا کسی نبی کی دعوت میں ایک لمحے کے لیے غیر اللہ کی دعوت کا وجود تھا؟ کیسے پوچھے؟ بذریعہ قرآن. قرآن سارے انبیاء سابقین کی دعوت کا محافظ ہے. یہ کتاب مہیمن, جس نے بڑی امانت کے ساتھ انبیاء سابقین کی دعوت کو ہم تک پہنچایا. وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدوا. آپ سے قبل ہم نے جتنے رسول بھیجے اس وحی کے ساتھ بھیجے کہ میرے علاوہ کوئی معبود نہیں, بس میری ہی عبادت کرو. یہ چادریں چڑھانا, دیے جلانا, تاکہ قبر والا خوش ہو جائے, اور خوش ہو کر ہماری حاجتیں پوری کرے. یہ سارا عمل بدترین حرام کاموں پر مشتمل ہے. پھر وہ جو آزادی اللہ کے نبی نے حاصل کی, مکہ آزاد ہوا, اس میں پہلا آرڈر کیا تھا؟ لا تدع قبرا مشرفا الا وسويته. جو اونچی قبر نظر آئے اس کو سطح زمین کے برابر کر دو.
वला तिमथान इल्ला वतमस्ता हो, और अगर कोई मूर्ति देखो तो उसका मसख कर दो, उसके चेहरे को ऐसा बिगाड़ दो कि कोई उसकी पहचान न रहे, गिरा दो उसे। ये था आपका आर्डर, जो एक नज़रियाती मुमलकत आपको हासिल हुई उसने पहली तनफीस। और अमल क्या था आपका पहला? नेजा आपके हाथ में था, खाना काबा में दाखिल हो गए, 360 नुसर बुत खाना काबा के अंदर थे, आपने चुन चुन कर एक एक को मारा और तबाह बर्बाद कर दी। जाल हक वजाहत अलबातिल, एक फिक्र दे दी, हक आ गया और बातिल भाग गया। इस फिक्र में क्या पैगाम कि बातिल कब भागता है? नारेबाजी से नहीं, हक लाओ, तौहीद को लाओ, जो परवरदिगार की वही उसको लाओ। हक आएगा तो बातिल भागेगा, बाकी आप दो चार मन पानी ले लें, उसमें स्याही डाल दें और दीवारों को स्याह करें नारों के साथ और नाराबाजी करते रहें, इससे हक नहीं आता ना इससे बातिल भागता। हक इस अमल से आता है, आपकी जिहादी मसाई और फतह मक्का और फिर ये एक नज़रियाती ममलकत तश्कील पाई और तौहीद उसकी बुनियाद में मदीना मुनव्वरा हिजरत करके आप तशरीफ ले गए। इससे कबल जो चंद अंसार मदीना ने आपके हाथ पर बैत की थी, बैत अकबा उला और थानिया, उस बैत के मौके पर उन अंसार सहाबा ने नबी अलैहिस्सलाम से अर्ज किया था कि आपकी जो शरायत हैं वो बता दें, बस आप मदीना तशरीफ लें, ये इजाज़ आप हमारे इलाके को बख्शें। क्योंकि प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर फरमाया था कि रात अल्लाह ताला ने मुझे ख्वाब में हिजरत की जगह दिखाई, नाम नहीं बताया शहर का, लेकिन ये बताया कि वो खजूरों वाला शहर, बड़ी खजूरें, खजूरों के बागात, और उस दौर में दो इलाकों में की शोहरत थी खजूरों के बागात की, एक मदीना मुनव्वरा यसरिब और दूसरा सरजमीन यमामा। तो इम्कान था यहाँ हिजरत हो या वहाँ हिजरत हो, तो अंसार मदीना ने गोया एक कोरा कागज़ अल्लाह के पैगंबर को दे दिया, इसमें अपनी शरायत आप लिख दें और ये शरफ हिजरत का हमें अता फरमाया। रसूलुल्लाह ने क्या इरशाद फरमाया? अश्तरतु लिरब्बी अन तअबुदूहु वला तुशरिकू बिही शैया, मेरी शर्त सिर्फ अपने परवरदिगार के लिए है कि उसकी इबादत करनी है और उसकी इबादत में शर्क नहीं करनी, यह मेरी शर्त। तो गोया इस मुमलकत की तश्कील भी तौहीद की असास पर थी। हम अपने मुल्क को भी एक नज़रियाती मुल्क करार देते हैं, अल्लाह करे ऐसा हो जाए, जो नारा कौम को दिया गया और जिस नारे को सुनकर कौम ने कुर्बानियाँ दी, बच्चे सभा हो गए और बहनों ने अपनी इज्जतें कुर्बान कर दी, वो नारा ला इलाहा इल्लल्लाह, मगर ये एक अफसोसनाक हकीकत है कि ऐसे ऐसे लोग मसनद इक्तदार पर आए जिन्हें कुल हो अल्लाह वाहद भी नहीं आते, सूरह इखलास भी नहीं आते, जिसको नबी अलैहिस्सलाम ने सूरतुल कुरान कहा है, जो सबसे अहम कुरान के मौजू पर मुश्तमिल है और वह तौहीद, शुरू से आखिर तक ये तौहीद की सूरत है। कई ऐसे गुज़ारा जिनको ये मुकम्मल सूरत पढ़नी नहीं आती, तो फिर इस नज़रिए का तहफ़्फ़ुज़ कैसे हो?
جس کو نظریاتی مملکت کہا گیا ہے، کیا اس کا جواز ہے؟ کیسے ہم اس راہ پر چلیں گے جب قیادتیں ایسی ہوں گی جیسے مکہ اور مدینہ کے چپے چپے پر توحید قائم ہو گئی، مشرکین کو چن چن کر مدینہ کی سرزمین سے نکال دیا گیا، اور پیارے پیغمبر کی زندگی میں سرزمین عرب شرک اور کفر سے پاک ہو گئی، اور ہر چپے پر توحید کا علم لہرایا، لا الہ الا اللہ کی دعوت گونجی، اور عملاً اور عقیدتاً لوگوں نے اس دعوت کو قبول کیا. لیکن یہاں افسوس یہ ہے کہ ایسا نہیں، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج تک ہم سرخرو نہیں ہو سکے، ترقی حاصل نہیں کر سکے. روز افزوں ذلت کے گڑھے میں بڑی گہرائی سے گرتے جا رہے ہیں. مغلوب غلاموں سے بدتر زندگی، ہر بچہ مقروض ہے، اور قیادتیں انتہائی نالائق ہیں جن کو نہ توحید کا شعور ہے، نہ توحید کی معرفت ہے، نہ نماز پڑھنی آتی، نہ روزے. اگر کچھ کام دو چار ہیں بھی تو مسلوڑ بھی تکلف اور تصنع، یہ تو اخلاص کے سودے ہیں. ہماری کامیابی اور ترقی کے نقطے ہمیں دیے گئے ہیں. آج کل کے حکام کے دماغوں کو سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ کوئی کمیشن بٹھانے کی ضرورت ہے کہ ترقی کے اسباب کیا ہو سکتے ہیں. پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سواری پر سوار تھے، اور آپ کے پیچھے آپ کے صحابی معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ بیٹھے ہوئے تھے، مدینہ منورہ میں تشریف لے جا رہے تھے. معاذ سے چونکہ آپ کو محبت، ایک موقع پر فرمایا تھا آپ نے کہ یا معاذ واللہ انی لأحبک، معاذ اللہ کی قسم مجھے تجھ سے بڑی محبت ہے، مجھے تجھ سے بڑی محبت. اس لیے نبی علیہ السلام نے معاذ کو بڑا علم دیا. 38 سال کی عمر میں طاعون عباس میں شہید ہوئے تھے، 38 سال کی عمر. اور پیارے پیغمبر نے اپنے صحابہ کا جو تمیز ذکر کیا بعض حدیث میں، اس میں معاذ کا نام بھی شامل، ارحم امتی لامتی ابو بکر، میری امت میں سب سے زیادہ رحم دل، جس کے دل میں خشیت ہے، انابت ہے، وہ ابو بکر صدیق کے. اشدہم من امر اللہ، اور اللہ کے امر میں سب سے سخت اور شدید عمر. اصدقہم حیاء عثمان، اور سب سے سچی حیاء عثمان غنی میں. اقضاہم علی، اور صحیح اور درست فیصلے کرنے کی سب سے بڑی صلاحیت علی بن ابی طالب میں. وَأَعْلَمُهُمْ بِالْحَلَالِ وَالْحَرَامِ، معاذ بن جبل، اور حلال و حرام کا سب سے بڑا عالم معاذ بن جبل. ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ ان معاذ یأتی یوم القیامہ امام العلماء بالرطوہ، کہ معاذ بن جبل قیامت کے دن اس شان سے آئے گا کہ میری پوری امت کے علماء معاذ کے پیچھے ہوں گے، اور معاذ بن جبل ان کی قیادت کرتے ہوئے ہیں. رتوہ، رتوہ یعنی اتنی ان سے آگے ہوں گے جیسے ایک تا حد نگاہ انسان کی نظر کام کرتی، اور قیامت کی نگاہ تو بہت تیز ہوگی، بصر پر یوم حدید. تو اتنا فاصلہ ہوگا معاذ بن جبل میں اور باقی علماء میں جیسے ایک تا حد نگاہ کی دوری ہوتی ہے. تو سارے علماء، محدثین، فقہا، امام بخاری، امام مسلم، امام احمد بن حنبل معاذ بن جبل کے پیچھے پیچھے ہوں گے، کیونکہ یہ ان کا علمی مرتبہ اور مقام ہے. یہ سفر جاری تھا
سواری پر، نبی علیہ السلام سواری کے آگے اور معاذ آپ کے پیچھے. سوچا کہ یہ سفر چل رہا ہے خاموشی سے، تو کیوں نہ اپنے پیارے معاذ کو کچھ علم دے دو. فرمایا کہ یا معاذ، اے معاذ. عرض کیا کہ لبیک وسعدیک یا رسول اللہ. یا رسول لبیک، یہ لبیک میں معنی کا تکرار ہے کہ بار بار آپ کی خدمت میں حاضر ہونا چاہتا ہوں، حاضر حاضر بار بار حاضر. جب بھی آپ طلب کریں میں حاضر ہوں، بار بار حاضر. لبیک کا معنی حاضری کی تکرار، اور سعدیک کا معنی اس حاضری کے ذریعے سعادت اور نیک بختی کا طلبگار. فرمایا اتدری ما حق اللہ علی العباد وما حق العباد علی اللہ. کیا تمہیں معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ کا بندوں پر کیا حق ہے اور بندوں کا اللہ پر کیا حق ہے؟ یہ بات جانتے ہو؟ بڑا اہم نقطہ، اللہ تعالیٰ کے حق کی بات ہو رہی ہے. واحد کا صیغہ ہے حق، اللہ کا حق، معنی ایک ہی حق ہے. حالانکہ اس کے مقابلے میں اس کی نعمتیں بے شمار ہیں. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ کی نعمتوں کو گننے بیٹھو تو شمار نہیں کر سکتے، گن نہیں سکتے ہو. اور مزید یہ فرمایا کہ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر شکر ادا کرتے رہو گے تو اور دوں گا. جو پہلے دی ہیں وہ گن نہیں سکتے، اور اگر میرا شکر ادا کرتے رہے تو اور دوں گا. اتنی نعمتیں دینے والا مقابلے میں ایک ہی حق کا تقاضا کر رہا ہے کہ جانتے ہو اللہ تعالیٰ کا بندوں پر کیا حق ہے اور بندوں کا اللہ پر کیا حق ہے؟ اللہ تعالیٰ کا بندوں پر حق یہ ہے. معاذ نے عرض کیا کہ اللہ و رسول و اعلم، اللہ اور اس کا رسول جانتے ہیں، بہتر جانتے ہیں، ہمارے پاس علم نہیں ہے. یہ اللہ و رسول و اعلم امور شریعت میں کہا جا سکتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ شریعت اتارنے والا ہے اور نبی پر شریعت اتری. اگر شرعی مسئلہ ہوگا اور آپ کو علم نہ ہو تو آپ کہہ سکتے ہیں اللہ و رسول و اعلم، کہ اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں. لیکن اگر قدری مسئلہ ہے تو اس میں یہ کہنا شرک ہے. مثلاً اگر آپ سے پوچھا جائے کہ کیا کل بارش ہوگی تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اللہ و رسول و اعلم. یہ قدری مسائل صرف اللہ کے علم میں ہیں، صرف اللہ ہی جانتا ہے. بارش کب ہوگی اس کا علم کسی مخلوق کے پاس نہیں، اللہ نے یہ علم کسی کو نہیں دیا. ہاں وسائل اور آپ کے پاس ایسے آلات ہیں، آپ ہواؤں کا رخ اور بادلوں کی رفتار سے ایک اندازہ تو لگا سکتے ہیں، لیکن ان وسائل کے بغیر نہیں، کسی کے پاس یہ علم نہیں. اور اس کو اللہ تعالیٰ نے توحید کی چابی کہا ہے، جس کا معنی یہ ہے جب چابی کا علم نہیں ہے تو چابی کے بعد کا علم کس کو ہو سکتا ہے؟ جب یہ پتہ نہیں کہ بارش کب ہوگی، تو بارش جب ہوگی تو اس کے نتیجے میں کیا ہوگا، لوگوں کو کتنا فائدہ ہوگا، کتنے اناج پیدا ہوں گے، کتنا پھل پیدا ہوگا، کتنی زمین شاداب اور معطر ہوگی. ہو سکتا ہے کہ زیادہ بارش ہو تو تباہ کاری بھی ہو سکتی. جب بارش کب ہوگی کا علم نہیں ہے تو بارش کے نتائج کا علم کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ بھی ایک توحید کی مفتاح ہے اور توحید کی چابی. تو اللہ کا ایک ہی حق جس کا نبی علیہ السلام نے ذکر کیا، فرمایا کہ اللہ و رسول و اعلم، اللہ رسول کا رسول بہتر جانتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا، اللہ تعالیٰ کا بندوں پر ایک ہی حق ہے، بلکہ دو حق سمجھ لیجئے، کہ بندے اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں اور اس عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. میں اس کو دو حق کہتا ہوں.
عبادت کرنا یہ توحید کا اثبات ہے اور شریک نہ ٹھہرانا شرک کی نفی ہے, اور یہ توحید کی دو بنیادیں اور دو ارکان ہیں. پورا عقیدہ توحید, خواب توحید ربوبیت ہو یا توحید الوہیت ہو یا توحید اسماء و صفات ہو, پورا عقیدہ توحید ان دو ارکان پر قائم ہے. ایک رکن اس بات کا کہ عبادت صرف اللہ کی, دوسرا رکن نفی کا کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں ہو سکتی. یہ اللہ تعالیٰ کے حق. اور فرمایا کہ کیا تم جانتے ہو بندوں کا اللہ پر کیا حق ہے؟ بات توحید کی ہو رہی ہے جو اللہ کا حق ہے, بندوں کا اللہ پر کیا حق ہے؟ بڑا عجیب جملہ ہے. پوری دنیا اکٹھی ہو جائے, اس میں انسان بھی جن بھی فرشتے بھی, اللہ تعالیٰ کو پابند نہیں کر سکتے کسی بھی چیز میں. وہ قادر مطلق ہے, اس کے فیصلے اسی کی تقدیر نافذ ہوتی. مگر یہاں تو ایک پابندی کی شکل نظر آ رہی, بندوں کا اللہ پر حق, معنی بندوں کا حق اللہ تعالیٰ پر متعین ہے, تو اللہ اس کا پابند ہے. جملے کی ظاہری ساخت یہی ہے, اور یہ برتری عقیدہ توحید کی, اتنا یہ مجلہ عقیدہ ہے, اتنا نفیس اور عالی شان عقیدہ ہے کہ بندے اگر ان دو ارکان کو پہچان لیں, عبادت صرف اللہ کی اور ہر غیر اللہ کا انکار, تو اللہ تعالیٰ خوش ہو کر اپنی مرضی سے بندوں کا ایک حق اپنے اوپر قائم کر لیتا. بندوں کی طاقت نہیں ہے اللہ تعالیٰ کو پابند کرنے کی. مگر یہ عقیدہ توحید اتنا نفیس عقیدہ ہے کہ اللہ رب العزت اپنی خوشی سے اپنی بند اپنے جو ہے وہ اختیار سے اپنی خوشی سے اپنے بندوں کا یہ حق اپنے اوپر لے لیے کہ میرے بندوں اگر تم توحید میں راسخ اور کامل ہو تو پھر تمہارا مجھ پر یہ حق ہے. اللہ یعذب من لا یشرک بہ شیئا, کہ ایسے بندوں کو میں کبھی عذاب نہ دوں. یہ عذاب مطلق ہے, یہ دنیا کے عذاب ہے. یہ کیا وائرس ہے, کیا یہ تعاون کے حملے اور کرونا اور فلاں اور فلاں, تو دشمن کے مقابلے مغلوبیت اور شکست, یہ سارے دنیا کے عذاب ہیں. اقتصادی بدحالی اور فقر اور فاقے دنیا کے عذاب ہیں. مرنے کے بعد قبر میں عذاب ہو سکتا ہے اور کل قیامت کے عذاب. اگر تم شرک نہ کرو اور توحید کو قبول کر لو تو پھر تمہارا مجھ پر یہ حق ہے جو میں نے اپنی خوشی سے اپنے اوپر قائم کر لیا کہ میں تمہیں عذاب نہیں دوں. بس معاملہ طرفین کے ایک ایک حق کا ہے اور کچھ نہیں. وہ آسمان والا ہے, ہم زمین والے ہیں. زمین پر ہمارا اقتدار بھی ہو سکتا ہے, حکومتیں قائم ہو سکتی ہیں, وزارتیں تشکیل پا سکتی ہیں. اب یہ ایک تقسیم آسمان والے اور زمین والوں کے بیچ میں حقوق کے تعلق سے, آسمان والے کا حق توحید ہے, اس کی عبادت ہے اور شرک نہ کرنا ہے, اور زمین والوں کا آسمان والے پر حق ہر قسم کا امن دینا, ہر قسم کی سلامتی اور سکون دینا, عذاب سے بچانا, فتنوں سے بچانا. بس یہ ایک باہمی تقسیم ہے. زمین والے آسمان والے کے حق کو سمجھیں جو کہ توحید ہے, اگر اس کو پورا کرنے میں کامیاب ہو جائے تو آسمان والا زمین والوں کے سارے حقوق پورے فرما دے. اس میں ان وزیروں کے اور ارباب حکومت کے ننے ننے دماغوں کو سوچنے کی اور زور دینے کی ضرورت نہیں ہے, فیصلے ہو چکے ہیں. اور اقوام عالم کی ترقی کے اسباب بیان ہو چکے ہیں, رزق کے دروازے اللہ کے پیارے پیغمبر کی حدیث نے کھول دیے ہیں. جس قدر تم اللہ کی شریعت کی پاسداری کرو گے اور اس کے حقوق کی حفاظت کرو گے اسی قدر خوشحال ہو گے اور ترقی پاؤ گے. حد یقام فی الارض خیر لهم من یمطر 40 صباحا, کسی زمین پر اللہ تعالیٰ کی ایک حد قائم ہو جائے, کسی زانی کو کوڑے مار دیے جائیں, کسی شرابی کا
پکوڑے مار دیے جائیں, کسی چور کا ہاتھ کاٹ دیا جائے, جس کو بعض مزارا تک بھی شرف انسانیت کی توہین کہتے ہیں, اللہ ان خبیصوں کو غارت کرے جو اللہ تعالیٰ کی شریعت سے محاذرائی کرتے ہیں. لیکن پیارے پیغمبر نے فرما دیا کسی سرزمین پر اللہ تعالیٰ کی ایک حد قائم ہو جائے, اللہ اتنا خوش ہوتا ہے کہ اس سرزمین والوں کو اس قدر دیتا اور نوازتا ہے کہ جیسے 40 دن مسلسل رحمت کی بارش برسے اور اس بارش کے نتیجے میں زمین کیا کیا خزانے اگلے, اللہ اس سے بھی زیادہ اس قوم کو نواز دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم لإلاف قریش إلاف رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمه من جوع وآمنه من خوف. اللہ تعالیٰ نے قوم قریش کو یاد دلایا کہ اپنے دو سفروں کو یاد کرو, ایک گرمی اور ایک سردی کا. موسم گرما میں تم تجارت کرتے تھے, کہاں جا کر؟ شام میں جا کر, اور موسم سرما میں یمن جا کر, اور صرف تمہارے قافلے محفوظ تھے. باقی دنیا میں جو بھی تجارت کے لیے نکلتا, ڈاکو راستے میں لوٹ لیتے, قتل و غارت گری ہوتی, مال محفوظ نہیں تھے, جانیں محفوظ نہیں تھیں. مگر ہم نے اے قریشیوں تمہاری ہیبت دنیا کے دلوں میں ڈال دی, تمہارے قافلے تجارت کے جاتے بھرپور تجارتی سامان لے کر آتے, اور کسی ڈاکو کو جرت نہ ہوتی تم پر حملہ کرنے کی, صرف اس لیے کہ تم میرے گھر کے خادم, تمہارے پاس بیت اللہ کی تولیت ہے. حالانکہ شرک کرتے ہو, مگر یہ تعلق بیت اللہ سے اور یہ تولیت, اس بنا پر ہم نے تمہاری حیبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دی. ابرا تک آیا اپنے ہاتھی لے کر, ہم نے اس کو بسمار کر دیا اور تباہ کر دیا, تمہاری دھاک اور بیٹھ گئی. تو فلیعبدوا رب هذا البيت, اس گھر کی تولیت پر اگر اتنا اللہ تعالیٰ فضل کر سکتا ہے تو اس گھر کے رب کی عبادت کر لو. الذی اطعمہ من جوع وآمنہ من خوف, اس کا وعدہ ہے کہ جب تمہیں بھوک لگے گی کھانا بھی جائے گا, اور جب تم بے سکون ہوگے خوف میں ہوگے اللہ تعالیٰ امن دے دے گا. اور دو ہی نعمتیں دنیا چاہتی ہے, دنیا کو کھانا چاہیے, اقتصادی استحکام چاہیے, اور دنیا کو امن سکون اور سلامتی چاہیے, اور یہ دونوں مضمر ہیں عقیدہ توحید. نظریاتی بات ہوتی ہے, آج بھی ہوگی, تو آئیے توحید کا پاس کریں, توحید کی علمبرداری کریں. جو لوگ توحید کا شعور رکھتے ہیں, الحمد للہ یہ شعور عہد الحدیث کے پاس, سچی توحید ہمارا عقیدہ بلا مبالغہ وہی ہے جو شہادت عثمان غنی سے قبل تھا, بالکل نفیس, ایک طبعی عقیدہ, ایک فطری عقیدہ کتاب و سنت کے مطابق. عثمان غنی شہید ہوئے, فطروں کے دروازے کھل گئے, اغیار اقوام جو ہیں وہ مدینہ آئی اور داخل ہوئی, اپنی اقوام اپنے افکار باطلہ اس دین میں سمو دیے, اور دین میں جو ہے وہ تبدیلی کی کوشش کی. جہمیہ, معتزلہ, متکلمین اور مرجئہ, اور بعد میں اشاعرہ ماتریدیہ, اور پھر یہ عقیدے پھیلتے گئے. لیکن ہمارا عقیدہ وہی ہے جو سیدنا عثمان غنی کی شہادت سے قبل عین کتاب و سنت کے مطابق, پیارے پیغمبر کی تعلیمات کے مطابق اس عقیدے کی ترجمانی ہوگی تو اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے گا, امن بھی دے گا, اقتصادیات بھی دے گا, معاشی ترقی بھی دے گا, غلبہ بھی دے گا, اور جو نعمتیں مطلوب ہو سکتی ساری اللہ تعالیٰ عطا فرما دے گا, خیر کثیر دے دے گا. ولو انہم فعلوا ما یوعدون به لکان خیر اللہ واشد تثبیتا, اگر یہ لوگ صرف وہ کام کر لیں جو کام میرا پیغمبر انہیں دیتا ہے, ما اتاکم الرسول فخذوه, جو رسول دے وہ لیتے جائیں, صرف وہ کام کرتے جائیں. چار نعمتیں ہیں, لکان خیر اللہم, ایک ہر قسم کے خیر دے دیں گے, واشد تثبیتا, دوسرا ثابت قدمی دے دیں گے دشمن کے مقابلے. کیا امریکہ اور کیا روس اور کیا ہندوستان, تمہارے پاؤں چاٹے گا آ کر ساری اقوام عالم اگر تم میرے پیارے پیغمبر کی غلامی قبول کر لو اور سچی ان کی اطاعت قبول کر لو. ہمارا وعدہ ہے واشد تثبیتا, جس سچی غلامی کو قبول کرنے پر میرے پیغمبر کے صحابہ نے کسرا اور قیصر کی کمر توڑ دی,
جن کی حکومتیں امریکہ سے بڑی تھی، روس سے بڑی تھی، تو اللہ تعالیٰ کی کوئی مشکل نہیں ہے. یہ بڑے بڑے جو اپنے آپ کی ترقی کے دعوے کرتے ہیں، سپر پاور کہتے ہیں، ایک مہوم مرض نے سب کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا، دنیا بند ہو گئی، طاقتیں پارا پارا ہو گئیں، اور اللہ تعالیٰ نے ثابت کر دیا کہ طاقت و قوت ایک اللہ رب العالمین کے پاس. ہم اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں، اللہ تعالیٰ کی غلامی میں ہیں اور اس کے پیارے پیغمبر کی غلامی میں ہیں. اگر اس کی توحید کا پاس کر لیں اور اس کے پیارے پیغمبر کی اتباع کر لیں، سچی اتباع کر لیں، شرک کی بےخونی ہو اور بدعات کی بےخونی ہو اور اسی جگہ سچی توحید و سنت آ جائے، تو اللہ تعالیٰ جس طرح پہلے اپنے بندوں کی حفاظت کرتا رہا اور ان کو نوازتا رہا، اس طرح حفاظت فرمائے گا اور نوازے گا. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ عذاب آخرت جو سب سے بڑا عذاب اور فتنہ ہے، اللہ تعالیٰ اس سے بچا لے گا. اللہ پاک ہماری حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ جو جس نظریے کا ہم نام لیتے ہیں، اس نظریے کا فہم عطا فرماتے ہیں. اللہ تعالیٰ جو حکومت قائم ہے، ہم تبدیلی نہیں چاہتے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس حکومت کو توحید کا اور پیارے پیغمبر کی سچی غلامی کا شعور آ جائے، اور اگر اس لائق نہیں ہے تو اللہ اس کو بدل دے اور ایسی قیادت لائے جو توحید و سنت کی علمبرداری کرے اور شرک و بدعت کی بےخونی کرے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.